شکر وہ جامع عبادت ہے جو عبادات کی تکمیل کا ذریعہ ہے، عبادات کے حسن کا ذریعہ ہے، میری اور آپ کی مقصد تخلیق کو پورا کرنے کا ذریعہ ہے۔ صراط مستقیم پر چلانا اور ہدایت کے رستے پر چلانے پر آسانی سے چلنے کا وسیلہ اور طریقہ بھی ہے، اور شکر ہمیں دنیا کی آزمائش اور امتحان گاہ میں پورا کرنے کا وسیلہ بھی بنتا ہے۔ شکر اللہ کی اطاعت بھی آسان کرتا ہے۔ شکر اللہ کی کبریائی دل میں ڈال کر اپنے تکبر اور گھمنڈ سے دل کو خالی بھی کرتا ہے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین چیزیں جو جمع کیے جانے کے لائق ہیں، تین چیزیں جو جمع کیے جانے کے لائق ہیں، وہ ہے ذاکر زبان، شاکر دل اور صبر کرنے والا جسم۔ ذکر کرنے والی زبان، شکر کرنے والا دل اور صبر کرنے والا جسم، یہ ہیں جو جمع کیے جانے کے لائق۔ اور اسی سے ملتی جلتی حدیث کے الفاظ میں کچھ ایسے بھی آتا ہے کہ آپ نے فرمایا، جس کو چار چیزیں مل گئیں اس کو گویا دنیا کی ساری رحمت مل گئی۔ جس کو چار چیزیں مل گئیں اس کو گویا دنیا کی ساری بھلائی اور خیر مل گئی۔ یہ چار چیزیں کیا ہیں؟ ذاکر زبان، شاکر دل، صابر جسم اور دین کے مددگار ازواج۔ اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا۔